बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप सबके? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं जी अपना यूट्यूब चैनल बातचीत विद हसन। तो कल मैं जी अपना व्लॉग शूट नहीं कर सका, कुछ ज़ाती मसरूफियात थी। लाहौर का जलसा भी था, वो देखना था, उसको एनालाइज करना था, मुख्तलिफ सहाफ़ियों से, सियासतदानों से उनका मौक़िफ़ लेना था। तो वो सब कुछ मिला के आप लोगों से बात करनी थी। बहरहाल आपके सामने आज मैं हाजिर हुआ हूँ व्लॉग नंबर 9 में। तो वीडियो का आगाज करते हैं जी लाहौर के जलसे से। लाहौर का जलसा जी होना था, लाहौर का जलसा हो गया। और कैसा रहा जलसा? कोई भी जलसा होता है तो उसमें सबसे ज्यादा बातें जो एक जंग छिड़ती है बातों की, वो होती है नंबर गेम्स की कि बंदे कितने थे। तो उस पर भी डिस्कस करते हैं। और वो डिस्कस करने से पहले हम इसके सियाको सबाक में थोड़ा सा जाएंगे कि किस तरह से ये जलसा ऑर्गेनाइज हुआ, इजाजत किस तरह से मिली, क्या कुछ हुआ। देखिए जी, 2-3 दिन से जो है ये जलसा ऑर्गेनाइज करने के लिए जो है ना दरखास्तें दी जा रही थी पंजाब गवर्नमेंट को, मरियम सफदर अवान साहबा के गवर्नमेंट को। लेकिन वो इजाजत नहीं दे रहे थे। आखिरकार जलसे से एक दिन पहले उन्होंने हाई कोर्ट लाहौर से रजू किया। उसमें मतलब लोगों ने रजू किया। एक तो उमर अयूब साहब हैं और दूसरा आलिया हमजा साहिबा हैं, लाहौर में तहरीक इंसाफ की कारकुन हैं, उनके लीडर हैं। और जब हाई कोर्ट में वो गए तो जज साहब ने कमिश्नर लाहौर को और आईजी पंजाब को, उन दोनों को तलब किया इन पर्सन। वो दोनों हाजिर हुए। और खैर वहां पे जो भी केस चला, बहस मुबासा हुई। किस्सा मुख्तसर आपको बताऊं कि 5 बजे के करीब उनको जलसा करने की इजाजत हाई कोर्ट के ऑर्डर से कहा जी आप इनको जलसे की इजाजत दें। एनओसी उनको मिल गई जी। अब नेक्स्ट स्टेप था कि भी जलसा करना कहाँ पे है। ये हुकूमत पंजाब के लिए काफी एक टास्क था कि इनको कहाँ पे जी जलसा करना थे। वैसे बेसिकली जो अंदर की जो बातें हमें पता लगी थी वो ये था कि पंजाब गवर्नमेंट तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान पे जलसा करने नहीं दे सकती थी। तो एक तो वो सेंट्रल लाहौर था, हर लोगों को पता भी है, और हुआ भी वही। उन्होंने जी उनको लाहौर गवर्नमेंट ने जो है लाहौर की इंतजामिया जो है, उन्होंने कहा कि हम आपको मीनार पाकिस्तान पे जलसा करने की इजाजत नहीं दे सकते। तो जी काफी सोच विचार के बाद उन्होंने एक जगह डिसाइड की कि जलो पार्क, भी जलो पार्क में आप जलसा कर सकते हैं। तो फिर उनको याद आया जी जलो पार्क तो काफी स्पेशियस जगह है और वहां पे पार्किंग की भी बहुत बड़ी स्पेस है। तो इनको जहन में आया कि वहां तो रिंग रोड लगती है, तो वहां पे और भी रास्ते हैं जहां से जलसागाह तक पहुंचा जा सकता है, हर बंदे को पता भी है उस जगह का। उन्होंने कहा जी नहीं जी नहीं, ये हम नहीं कर सकते। फिर एक फिरोज वाला रोड पर एक मवेशी मंडी है, वहां पे उन्होंने कहा जी वहां करें। फिर ना उससे पहले उन्होंने कहा कि अब मुल्तान रोड के पास एक मवेशी मंडी है, अब लोग वहां पे कर ले। तो फिर उनके जहन में आया जी वहां पे मुल्तान से भी लोग आ सकते हैं, इधर फैसलाबाद से इधर उधर से लोग वहां पे तो लोग पहुंच जाएंगे, सीधा रास्ता है वहां पे। और वहां पे एक नया लाहौर बना हुआ है, उसके अंदर कुछ कॉलोनीज बनी हुई है, वहां के अंदर से भी लाहौरी जो है वहां के मकामी वो भी आ सकते हैं। फिर उन्होंने वो भी कैंसिल किया। आखिरकार उन्होंने एक पॉइंट उनको दिया, कायना। कायना पॉइंट है जी, जो बेसिकली जो सेंट्रल लाहौर है, सेंट्रल लाहौर से 25 किलोमीटर के फासले पर है। मतलब उसको लाहौर नहीं कहा जा सकता कि भाई वो लाहौर है, लाहौर से काफी दूर है वो, और बहुत ही कम लोगों को उस जगह का पता है। बहरहाल हो गया जी, रात को तकरीबन 8, 9 या 10 बजे के करीब उनको पॉइंट मिला कि आप इस जगह पे जी आप जलसा कर सकते हैं। अब तहरीक इंसाफ के जिन लोगों से और कुछ ऐसे सहाफियों से रब्ता हुआ जो कि सिर्फ और सिर्फ लाहौर की पॉलिटिक्स को कवर करते हैं, उनसे मैंने पूछा कि यार क्या सूरत हाल है वहां पर। तो उन्होंने बताया कि बिना कुछ जो जैसे हमाद अजहर साहब और इस तरह के जो सेंटर हैं लीडर्स हैं तहरीक इंसाफ के, वो तो अंडर सर्विलियंस है और वो मुसलसल हर 2 घंटे के बाद अपनी लोकेशन जो है वो तब्दील कर रहे हैं। और जो लोकल है ना लाहौर के जो कारकुनान हैं तहरीक इंसाफ के, असल काबिज जो है ना उनकी है। और जिस तरह से उन्होंने काम किया है इस जलसे के लिए, एक मुख्तसर शॉर्ट तरीन नोटिस पर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ के लिए जलसे के लिए, वो भी लाहौर जैसे शहर में, वो मनाजिर जो हमें सोशल मीडिया पे देखने को मिले हैं वो तारीफ के काबिल है। उनकी एफर्ट्स, उनकी कोशिश जो तहरीक इंसाफ की लाहौर की इंतजामिया है, उनकी एफर्ट जो है ना वो तारीफ के काबिल है कि इंतहाई शॉर्ट नोटिस पर उन्होंने इतना बड़ा जमे गफीर जो है ना इकट्ठा कर लिया। अब उनके लिए तहरीक इंसाफ के लिए अगला कदम था कि बिना हमने इंतजाम करने हैं। अब तहरीक इंसाफ को जलसे वाले दिन सुबह, मतलब उनको जो इंतजाम होते हैं, स्टेज, लाइट्स और साउंड सिस्टम वगैरह, ये लगाने की इजाजत नहीं दी कि पंजाब पुलिस ने भी आप ये अभी नहीं लगा सकते। और जो मेन चीज जो है वो उन्होंने दी, उसकी टाइमिंग। टाइमिंग थी जी 3 से 6। अब 3 से 6 का टाइम पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के जलसे के लिए, 3 से 6 का टाइम कौन सा होता है जलसे का?
آپ جتنے بھی بڑے مطلب سرکاری جلسے ہوئے ہیں آپ ان کو دیکھیں تو وہ تو رات کے ٹائم ہی ہوتی ہے، مغرب کے بعد 6 بجے کے بعد جلسہ جو ہے جو کوئی بھی ہو وہ بوسٹ اپ ہوتا ہے، عوام نکلتی ہے، خاص کر لاہور جیسے شہر میں جہاں پہ اتنی گرمی اور کل موسم کافی گرم تھا وہاں پہ۔ اور جتنے جلسے میں نے دیکھے ہیں یا سرکاری جلسے جو دیکھے ہیں ان کو دیکھیں، وہ مطلب وہ تو 15-15 20-20 دن اس جلسے کے انتظامات چلتے ہیں، ایک باقاعدہ طور پر سرکاری مشینری اس پر لگ جاتی ہے اس کو کور اپ کرنے کے لیے، لیکن یہ جسٹ ایک 7-8 گھنٹے کا انہوں نے ٹائم دیا تحریک انصاف کو اور کہا کہ جی آپ کے پاس جسٹ 2 سے 3 گھنٹے ہیں اور اسی گھنٹے میں اسی ٹائم میں آپ نے سارے انتظامات بھی کرنے اور جلسہ بھی کرنا ہے، 6 بجے آپ نے وائنڈ اپ کر کے یہاں سے چلے جائیں۔ اس کو آپ جلسہ کہتے ہیں؟ یہ کون سے کیسی این او سی تھی یہ؟ ویسے جو سیاق و سباق میں نے دیکھا ہے اس کے مطابق ان کا جو مین مقصد تھا وہ تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے نا 6 بجے تک وہاں پہ نہ پہنچے۔ کل میں دیکھ رہا تھا کہ کافی زیادہ جو ہے نا کسانی بلی کھمبا نوچے والی باتیں جو ہے نا کچھ خواتین تھی گورنمنٹ سائڈ سے وہ مین سٹریم میڈیا پہ جو ہے نا وہ کافی کر رہی تھی۔ میں ایک تو مین سٹریم میڈیا انہوں نے کافی کور اپ کیا ہوا تھا، مطلب ان کو کہہ رہے تھے بار بار کوئی رکاوٹیں نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ایسے اسے مطلب یہ جیسے گنڈا پور صاحب پہلے کہتے تھے، میں نوٹ تھا میرا موڈ بنے والے صحافی حضرات جو ہیں، اور ابھی ریسنٹلی تو قاضی صاحب نے بھی کہہ دیا ہے یہ بات کے بنا کچھ صحافیوں کو آپ پیسے دے دیں اور ان سے جیسی مرضی رپورٹنگ کروا لیں آپ۔ تو ویسے کچھ صحافی حضرات ہیں جو کہ مطلب کہ مین سٹریم میڈیا پہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے کہ دیکھیں جی یہ راستہ کھلا ہوا ہے کوئی بھی نہیں آ رہا، یہ راستہ کھلا ہوا ہے کوئی بھی نہیں آ رہا، خدا کا خوف کرو یار۔ ویسے میں نے کل کہا تھا کچھ دوستوں سے میں ڈسکس کر رہا تھا یہ باتیں کہ جیسے یہ دن گزرے گا، اگلا دن مطلب آج کا دن آئے گا تو یہ فوٹیجز آنا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ لاہور میں کل انٹرنیٹ کافی ڈسٹرب تھا اور جو جلسہ گاہ تھی وہاں پہ تو مطلب انٹرنیٹ نہ ہونے کے برابر ہی تھا، کافی سلو کیا ہوا تھا انہوں نے۔ بہرحال گنڈا پور صاحب کو جی ان کا مشن تھا کہ گنڈا پور صاحب 6 بجے تک جلسہ گاہ نہ پہنچے، اور مطلب ایسا ہی ہوا۔ گنڈا پور صاحب کو موٹر وے پہ روکا گیا، مختلف انٹرچینج پر ایک رکاوٹ وہ کراس کرتے تھے تو پھر آگے اور رکاوٹ جو ہے نا وہ تیار تھی، کیونکہ پنجاب پولیس ساری مکمل جو ہے وہ مصروف تھی اس وقت گنڈا پور صاحب کو 6 بجے سے پہلے سٹیج پر نہیں پہنچنے دینا۔ یہ ان کا ایک مشن تھا، بہت زیادہ مشنز میں سے یہ ان کا پنجاب گورنمنٹ کا ایک مشن تھا۔ تو مریم صفدر امام صاحبہ کی گورنمنٹ جو ہے نا اس چیز میں کافی کامیاب رہی ہے کل۔ تو اس کے بعد جی ایک سین تو میں نے یہ بھی دیکھا کہ گنڈا پور صاحب اور ان کا جو قافلہ تھا کے پی کے کا جو قافلہ وہ لے کے آ رہے تھے، بہت ہی وسیع، بہت زیادہ لوگ تھے ان کے ساتھ، تو وہ اپنی گاڑیوں سے نیچے اتر آئے تھے، مطلب رکاوٹیں اس حد تک زیادہ تھی ان کے آگے کہ وہ نیچے اتر آئے تھے اور وہ پیدل لاہور کی طرف جلسہ گاہ کی طرف جو ہے نا وہ روانہ ہو گئے۔ تو یہ انہوں نے کیا تھا۔ اس کے بعد کافی زیادہ ہدایات تھی پولیس کو، جیسے جیسے لاہوری جو ہے وہ پہنچنے لگے جلسہ گاہ میں تو 3 بجے کے قریب جو مجھے پتا لگا کہ پنجاب پولیس کی جی ایک کلاس لگ گئی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، لاہوری کیسے پہنچ رہے ہیں وہاں پہ۔ اس کے بعد جو ہے نا پنجاب پولیس کو مزید ایکٹیویٹ کیا گیا، انہوں نے کہا جی آپ نے تو ساری پولیس کو بھیجی ہوئی ہے موٹر وے پہ، ہم یہاں لاہور میں کیسے کنٹرول کریں لوگوں کو کہ وہ جلسہ گاہ میں نہ پہنچے۔ تو وہ لاہوری ہیں، ان کو ٹیڑھے میڑے راستے سارے پتہ ہے ان کو بھی کون سا راستہ کہاں سے جاتا ہے، تو وہ وہاں سے پہنچ جاتے ہیں، پولیس کی نفری کہاں تعینات کریں۔ بہرحال جیسے کیسے ہوا، اچھا 5 بجے کے قریب جو ہے جتنے بھی لوگ وہاں پہنچے ہوئے تھے ان میں سے میجورٹی جو تھی وہ لاہوری تھے، وہ لاہور کے لوگ تھے۔ اور یہ جو مجھے اطلاعات ملی ہیں نیوٹرل صحافیوں سے، مطلب یہ نہیں کہ تحریک انصاف کے حامی صحافی یا نون لیگ کے حامی صحافی، نہیں، نیوٹرل صحافی جو جینوئن صحافت کرتے ہیں، ان سے جب میں نے رابطہ کیا تو انہوں نے بتایا کہ یہ جو عوام یہاں پہنچی ہوئی ہے 6 بجے تک جو تھا، جو عوام یہاں پہ 6 بجے تک پہنچی گئی، یہ 10% بھی نہیں ہے، اس سے زیادہ لوگ باہر روڈ رہے ہیں، کچھ جی ٹی روڈ پہ موجود ہے اور 10 سے 15 کلومیٹر کا فاصلہ پیدل طے کر کے لوگوں کو آنا پڑ رہا تھا جلسہ گاہ میں۔ یہ حالت تھی ان کی، اور لیکن لوگوں کا جذبہ تھا، اور بندے کے منہ سے عمران خان کی آوازیں آ رہی تھیں، اور وہ اکثر لوگ یہی کہہ رہے تھے، ان میں سے بزرگ بھی شامل تھے، خواتین بھی شامل تھیں، چھوٹے بچے بھی شامل تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی خان ہمیں بلایا اور ہم نہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس نے ہمارے مستقبل کے لیے اتنی بڑی قربانی دی ہے، ورنہ اسے کیا سردار تھی کہ یہ سب کچھ کرنے کی، وہ تو آرام سے بیٹھ کے باہر چلا جاتا، جیسے یہ بھاگ گئے تھے وہ بھی چلا جاتا باہر بیٹھ کے کھا سکتا تھا، اس کی تو اتنی شہرت ہے کہ ہر بندہ اسے، دنیا کا ہر بندہ اسے جانتا ہے اور پازیٹیو وے میں جانتا ہے۔ تو اگر اس نے یہ سب کچھ کیا ہے تو ہمارے لیے کیا، ہماری نسلوں کے لیے کیا ہے، ہمارے بچوں کے لیے کیا، ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے کیا ہے، تو اگر وہ بلا رہا ہے تو ہم کیوں نہ آئیں۔ تو ہر بندے کے مطلب اس طرح کے جذبات کل دیکھنے کو مل رہے تھے۔ بہرحال اس کے بعد پولیس کا ایک پلان تھا کہ جیسے کہ آپ لوگوں نے کل 6 بجے دیکھا ہوگا کہ ان کا پلان تھا کہ انہوں نے لاہور کی جو انتظامیہ تھی تحریک انصاف کی، انہوں نے جنریٹرز منگائے ہوئے تھے، تو ان کا پلان یہ بنا کہ جی آپ لوگ جنریٹرز اٹھا کے بھاگ جاؤ پولیس والے،
اور ہم بجلی بند کر دیں گے 6 بجے. تو یہی ہوا, آپ سب نے دیکھا کہ 6 بجے کے قریب بجلی بند ہو گئی اور جنریٹرز بھی غائب تھے. انہوں نے کافی ریکویسٹ کی, کافی مذاکرات ہوئے تحریک انصاف کے, جی ہاں گنڈا پور صاحب پہنچنے والے ہیں, 15-20 منٹ وہ تقریر کریں گے, اس کے بعد ہم ڈسپرس کر دیں گے جلسہ. انہوں نے کہا نہیں جی نہیں 6 بج گیا, NOC کا خلاف ورزی کی بنیاد کے اوپر قانونی کارروائی ہوگی وغیرہ وغیرہ. بہرحال تحریک انصاف کے جو MNAs وغیرہ وہاں پہنچے, زرتاج گل صاحبہ وہاں پہنچ چکی تھیں, اور عباس گوپی صاحب وہاں پہنچ چکے تھے, مطلب بس 1-2 بندے ہی پہنچے. جمشید دستی ویسے ہی وہاں پہ تھے, موجود تھے, وہ وہاں آ گئے تھے. تو لاہور کے جو MNAs ہیں جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب, وہ وہاں پہ پہنچے, جنرل سیکرٹری تحریک انصاف کے, تو وہاں پہ انہوں نے تقاریر کی. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کافی جو اس وقت کل کے دن ان سب کو تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو مریم صفدر امان صاحبہ کی حکومت کا اصل چہرہ جو ان کے مطابق نظر آ رہا تھا, وہ انہوں نے اپنے الفاظ میں بیان کیا, جس کی وجہ سے ایک کافی جوش و جذبہ دیکھا گیا عوام میں. انہوں نے تصدیق کی کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا جی کہ ہم انتہائی مکار دشمن سے لڑ رہے ہیں, جو آپ کے بچوں کے رزق کی دشمن ہے, جو آپ کے بنیادی حقوق کی دشمن ہے. یہ جو انہوں نے باتیں کی, اور جو وہاں پہ جو بھی موجود تھے عوام, ان سب نے اس کی تصدیق کی کہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کے علاوہ باقی بھی لطیف کوسہ صاحب, باقی جو بھی لیڈرز تھے وہاں پہ بڑے بڑے, انہوں نے اپنے اپنے انداز میں گفتگو کی. اور اس ساری ان سب جو بھی لوگوں نے جتنی بھی باتیں کی, ان کی باتوں کا محور صرف 2 باتیں تھیں. ایک عمران خان صاحب کی رہائی, اور دوسرا آزاد عدلیہ. یہ 2 باتیں تھیں جو کہ سب جو جلسہ میں کی جن لوگوں نے, اور جو لوگ وہاں موجود تھے, ان سب کی باتوں کا سینٹر پوائنٹ یہ 2 باتیں تھیں, عمران خان صاحب کی رہائی اور آزاد عدلیہ. تو وہ زبردست طریقے سے کیا گیا. اور جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 3 آنٹیاں کھسیانی بلی کھمبا نوچے, یہ مطلب 3 دیکھنے کو مل رہی تھی ٹی وی پہ. ایک عظما ہے جو ان کی وزیر ہے نون لیگ کی پنجاب میں, وہ کہہ رہی تھی کہ 1500 بندے ہیں, 1600 بندے ہیں. خدا کا خوف کرے, مریم صفدر امان صاحبہ چیف منسٹر ہیں, تو آپ نے اب بن جائیں چیف منسٹر. آپ کو چیف منسٹر بن جانا چاہیے. آپ کو اچھے ایسے بندے رکھنے چاہیے کہ جو آپ کی حکومت کی ترجمانی کر سکے. اگر یہ آپ کی حکومت کی ترجمانی ہے تو سوری ٹو سے آپ یو آر ڈوئنگ نتھنگ. تو پھر لوگ ٹھیک کہتے ہیں کہ آپ صرف ٹک ٹاک حکومت چلا رہی ہیں, ٹک ٹاک بنانے کے لیے آپ سیٹ پر بیٹھی ہوئی ہیں. ڈوئنگ کوئی اور ہلا رہا ہے پھر صوبے کی, پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ, اور وہ ٹک ٹاک حکومت اس کو کہا جا رہا ہے, تو پھر وہ ٹھیک کہتے ہیں. اگر آپ نے ایسے نٹ نچوانے ہیں, ایسی کسانی بلیوں سے آپ نے تجزیے کروانے ہیں. اب وہ کہتی ہیں کہ 1600 بندے ہیں, چلے 300 بندے میں بھیج دیتی ہوں. واٹ از دس؟ چلیں آپ کے مطابق 300 بندے ہیں, 1600 بندے ہیں, 300 بندے جو بھی ہیں, تو آپ بار بار یہ چیز بتانے کے لیے پریس کانفرنس کیوں کر رہی تھی؟ اور اس کے علاوہ مین چیز میں آپ کو بتاتا چلوں, اگر میری یہ بات مریم صفدر امان صاحبہ کے پاس پہنچ جائے تو میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے جو یہ نمائندگان ہیں آنٹیاں, تو یہ انہوں نے آپ کی حکومت کی ناکامی پہ ٹھپا لگایا. کل یہ کہہ رہے تھے, اور ایک اور صاحب بھی ہیں عطا اللہ تارڑ صاحب, ان کے بارے میں تھوڑا سا بتاتا چلوں بات کرنے سے پہلے, کہ میں نے نون لیگ کے 1-2 تقریبات جو ہے نا میں نے دیکھی ہیں, میں وہاں پہ حاضر ہوا ہوں, تو وہاں پہ ان کی جو اوقات اور جو ویلیو ہے نا وہ میں نے وہاں پہ دیکھ لی ہے. اور بڑی اہم میٹنگز ان کی تھیں. ان کی جو نون لیگ کی جو پارٹی کی سینٹرل کمیٹی ہے, سینٹرل کمیٹی میں محض 1 یا 2 بندے ہوں گے, میکسیمم 2 بندے, جو اس بندے کو لفٹ کرواتے ہیں. اور اس کو آپ لوگوں نے بٹھا دیا ہے ٹی وی پہ, اور یہ بس یہی کر رہا ہے. آگے آپ لوگ کچھ سمجھدار ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. بس ایسے بندوں کی جو ہے نا, جو ایسے ایسے کرتے ہیں, تو وہ جو ہے اس کی اہمیت کچھ زیادہ ہی ہوتی ہے ایسی اس طرح کی پارٹیوں میں. بہرحال انہوں نے جی آپ کی مریم صفدر امان صاحبہ سے میں بات کر رہا تھا کہ آپ کی حکومت پہ ناکامی کا ٹھپا لگایا انہوں نے. کل یہ کہہ رہے تھے جی کہ 300 بندے, 1600 بندے, 2000 بندے, 2200 بندے, یہ فگرز ان کے آ رہے تھے. ایک تو آپ ان کو کہہ دیتے یار کم از کم کٹھے بیٹھ کے ایک صلاح مشورہ تو کر لیتے کہ فگر تو ایک بتانی ہے کسی سب نے. اگر اتنے بندے تھے تو آپ کو لائٹس بند کرنے کی کیا ضرورت تھی, بجلی بند کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ تو وہاں پہ ڈرونز کیمرے بھجوا دیتے, لوگوں کو دکھاتے آپ وہاں پہ کہتے دیکھو جو خود کو پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی سمجھتے ہیں, ان کے کہنے پر یہ لوگ آئے ہیں. کتنے لوگ ہیں؟ بس آپ لائٹس بند نہ کرواتی, فوٹیجز خود اپنے پاس آپ کے پاس آ جاتی, لوگوں کے عوام کے پاس, لوگوں کے پاس پہنچ جاتی. آپ اپنے لائٹس کو بند کروا دی. یہ انہوں نے لائٹس بند کروا کے آپ کی حکومت کو واقعی ٹک ٹاک حکومت ثابت کر دیا ہے. تو مہربانی کریں وزیر اعلیٰ بن جائیں آپ,
वजीर आला बन जाए, वो वजीर आला जैसे जो सूबे को चला सके ऐसे कोई बंदे, काबिल बंदे आप अपॉइंट करें। नून लीग में मैं जानता हूं कुछ लोगों को जो मजबूर है बेचारे, ऐसे टीसीएस सर्विस देने वाले और चापलूस आगे आ गए हैं, और वो जनरल बंदे जो हैं, जो सही तरीके से सूबा चलाना जानते हैं, जिनको पॉलिटिक्स करना आता है, वो लोग मतलब दीवार के साथ लगे हुए हैं बेचारे, मजबूर हैं बेचारे। मजबूर बंदा की कोई जिंदगी नहीं होती, मैं पहले बता चुका हूं। बहरहाल जो कल तहरीक इंसाफ के साथ हुआ, जिस तरह से उन्होंने जलसा किया, तो ये कामयाब तरीन जलसा था तहरीक इंसाफ का। इतने मुख्तसर से नोटिस पर, बगैर किसी वसाइल के, इतनी ज्यादा मुश्किलात के बावजूद इतनी अवाम को मोबिलाइज कर लेना और उनको मतलब वहां पे पहुंचाना, ये दैट वाज अ ट्रेमेंडस जलसा। बहुत ही अलग जलसा था, कामयाब तरीन जलसा था। और कुछ जो है ना नून लीग के भी, पीपल्स पार्टी के भी, मुख्तलिफ जो इनके अपोजिशन तहरीक इंसाफ की पार्टीज हैं, उन सबकी एक मखसूस टीम, मैं कल से ये नोट कर रहा हूँ, देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे मखसूस तौर पे जो है ना, वो उनके जो नौकर हैं नून लीग के, पीपल्स पार्टी के, वो बड़े एक्टिव हैं। उन्होंने बड़ी तैयारी की हुई थी उन्होंने, कि जैसे ही जलसा खत्म होगा उनको फीडबैक दिया था। कोई ये भी सुनने को आया है कि मरियम सफदरजमान साहिबा का जो मीडिया सेल है वो बड़ा एक्टिव था कल के दिन, कि आप लोगों ने ये ट्वीट्स करनी है, ये फेसबुक पे पोस्ट लगानी है, इंस्टाग्राम पे इस तरह से पोस्ट लगानी है, यूट्यूब पे इस तरह से आपने बोलना है। मतलब जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन सब पे उन्होंने एक्टिव किया हुआ था, और हम सब ने देखा, आप लोगों ने देखा, ये सब कुछ झूठ था। हकीकत में आपको बयान कर रहा हूं, जलसा इंतहाई कामयाब था तहरीक इंसाफ का। और उसके अलावा कोई एक दो महाशय हैं जो फॉर्म 47 पे आए हुए हैं नेशनल असेंबली में। एक की तो चाल ही बड़ी टेढ़ी है और एक बड़ा अजीब सा मुंह बना के बोलता है। वो कह रहे थे जी अटक पुल क्रॉस करो ना, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। अली बिन गंडापुर साहब ने जो इस बातों को जो है ना बड़ा ही चैलेंजिंग लिया, उन्होंने अटक पुल भी क्रॉस कर लिया, लाहौर भी पहुंच गए, और वो अपने जीप के जो जीप से बाहर आए, उन्होंने मुक्का लहराया और अपने रिवायती लिबास में वो जेबतानी उन्होंने किया हुआ था, और मुस्कुराते हुए उन्होंने बड़े ईमानी के अल्फाज में कहा कि जी मैं आ गया हूं, मेरी हाजिरी कबूल कीजिए, तो इंशाअल्लाह ताला मैं दोबारा आऊंगा। तो बहरहाल उनका चैलेंज जो है ना कबूल हो गया। तो मैं देख रहा था वो जो दो बंदे थे टेढ़े मेढ़े से गवर्नमेंट के, तो उनका फिर कोई मतलब रिएक्शन मुझे देखने को नहीं मिला, जो कह रहे थे तुम आओ ना अटक पुल क्रॉस करो, तो हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, फलाना कर देंगे, तो वो मुझे नजर नहीं आया कल उसके बाद से। अगली खबर शामिल करते हैं जी। काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो अपने ही जाल में फंस चुके हैं। काजी साहब ने दो ब्लंडर कर दिए हैं जी। एक तो कल पिछले एक दो दिनों में काजी फाइज ईसा साहब ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, दो ब्लंडर्स किए हैं। मतलब मैं गुस्ताखी ना हो जाए कि मैं कहना चाह रहा हूं कि जैसे आपने सबने सुना होगा कि जैसे कहते हैं ना कि बंदा बावला हो गया है, तो इस तरह की कैफियत नजर आ रही थी काजी साहब की, जिस तरह के उन्होंने काम किए हैं। एक तो उन्होंने कहा जी कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के जरिए जो है, एक किस तरह से आपने एक सीनियर जज साहब को हटाकर एक नीचे से 5वें नंबर पे बैठे हुए एक जूनियर जज को उठाकर उनकी जगह पे आपने बिठा दिया है, बगैर फुल कोर्ट की समाअत के बगैर, ठीक है ना जी। और इस बात से जो वकला कम्युनिटी है वो बड़ी शदीद गुस्से में है, और वो कह रहे हैं कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस बड़े खराब निकलेंगे। मतलब कि जो काम उन्होंने किया है वो उसकी कोई लीगल क्रेडिबिलिटी ही नहीं बनती। ये वकला साहबान का कहना है, जो सीनियर वकला साहबान है पाकिस्तान बार काउंसिल के, ये उनका कहना है, और वो बड़ी ही शदीद गुस्से में है। और उनका एक तहरीक नियर टू स्टार्ट है उनकी। मैं पहले भी ब्लॉग्स में ये बात बता चुका हूं, और आपको ये खबर भी बताता चलो कि कल रात को जो रेड जोन एरिया है, सरीना होटल चौक हो गया, डी चौक हो गया, इसको कंटेनर्स से बंद किया जा रहा है। कल रात की खबर मैं आपको बता रहा हूं। और वो बंद करने की मेन रीजन है वकला तहरीक, क्योंकि वकला साहिबान ने ऐलान किया था कि हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे, ये जो काले करतूत किए जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के साथ और आइन के साथ, ये हम नहीं होने देंगे। बेसिकली वो सारी वकला कम्युनिटी जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के साथ खड़ी है कि अगले चीफ जस्टिस वही होंगे, हम ये एक्सटेंशन वाला मामला बिल्कुल नहीं होने देंगे। तो देखते हैं, लेट्स सी वकला साहिबान की तहरीक का क्या असर होता है, इस चीज को रोक सकते हैं या नहीं रोक सकते। एक और हरकत की है जी काजी फाइज ईसा साहब ने, कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को 9 सवालों पर मुश्तमिल एक सवालनामा भेज दिया है। वैसे वो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट तो उन्हीं का अपना ही बंदा है, उन्होंने खुद ही लगाया था, ये है तो वैसे ड्रामेबाजी, लेकिन उन्होंने सवालनामा भेज दिया है जी, जो 8 जजेस ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो फैसला दिया था
یہ بیسیکلی سوالنامہ اس کے حوالے سے ہے. وہ سوالنامہ ہے تو انگلش میں کافی لمبا ہے، لیکن میں آپ کو اس کا ترجمہ جو ہے ریپڈلی 9 سوالوں کا ترجمہ جو ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. سوال نمبر 1 ہے جی کہ یہ بتائیں الیکشن کمیشن اور تحریک انصاف نے وضاحت کی درخواست کب دائر کی تھی. سوال نمبر 2 ہے جی تحریک انصاف اور الیکشن کمیشن کی درخواستیں پریکٹس پروسیجر کمیٹی میں کیوں نہیں بھیجی گئیں. سوال نمبر 3 ہے جی متفرق درخواستیں سماعت کے لیے بغیر کاز لسٹ کے لیے فکس ہوئی ہیں، وہ کیوں. سوال نمبر 4 ہے جی کیا رجسٹرار نے متعلقہ فریقین اور اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کیا. سوال نمبر 5 ہے جی کس کمرہ عدالت کے چیمبر میں درخواستوں کو سنا گیا. سوال نمبر 6 ہے درخواستوں کی سماعت کے لیے کاز لسٹ جاری کیوں نہیں کی گئی. سوال نمبر 7 ہے جی آرڈر کو سنانے کے لیے کمرہ عدالت میں فکس کیوں نہیں کیا گیا. سوال نمبر 8 ہے جی اوریجنل فائل اور آرڈر سپریم کورٹ رجسٹرار میں جمع ہوئے بغیر آرڈر کیسے اپلوڈ ہوا. سوال نمبر 9 ہے جی آرڈر کو سپریم کورٹ ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کا آرڈر کس نے کیا. یہ 9 سوالات ہیں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے رجسٹرار کو بھیجے ہیں، اور اب مجھے نہیں پتا کہ ان کی نیت کیا ہے، لیکن جو بظاہر انالائز کیا جا رہا ہے اس بات کو، ان سوال نامے کو، میں نے آپ کو تو وہی بتانا ہے. اب فل کورٹ کے آرڈر جو تھا، اگر آپ لوگوں نے پڑھا ہے، اگر نہیں پڑھا تو آپ کو میں اگلے بلاگ میں بتا دوں گا. اس میں یہ ساری چیزیں، یہ سارے سوالات جو قاضی صاحب نے پوچھے ہیں، ان سارے سوالات کے جواب اس میں دیے ہوئے ہیں، درج ہیں. بیسیکلی جو مختلف صحافی ہیں جو سپریم کورٹ کے معاملات کو کور کرتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ قاضی صاحب بیسیکلی ایک اس چیز کو لے کر ایک سکینڈل بنانا چاہتے ہیں. بیسیکلی ان کی نیت یہ ہے. جو سپریم کورٹ کے صحافی جو ہیں، جو ان کو اس ساری کارروائیوں کو وہ کور کرتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بیسیکلی اس ساری کارروائی کو، جو الیکشن کمیشن کو وضاحت پیش کی گئی ہے آرڈر کی، جو الیکشن کمیشن کو وہ آرڈر سمجھ نہیں آ رہا تھا، یہ اس کے حوالے سے جو سوال نامہ پیش کیا ہے، قاضی صاحب اس کو ایک سکینڈل کے طور پر لینا چاہتے ہیں. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس چیز میں کامیاب ہو سکیں گے. تو یہ میرے حساب سے ایک بونڈی حرکت ہے جو ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہے نا اس اتھارٹی پر آپ بیٹھے ہیں اور اس قسم کی باتیں آپ کر رہے ہیں، تو آپ کو زیر نہیں دیتا کہ آپ اس حد تک گر جائیں کہ ایک عام سا انسان بھی جس کو کچھ سمجھ نہیں ہے ان معاملات کی، اسے بھی بات سمجھ آ جائے کہ بیسیکلی آپ چاہتے کیا ہیں اور وہ آپ کے خلاف کھڑا ہو جائے. یہ آپ بہت ہی غلط کر رہے ہیں. بہرحال مجھے تو یہی لگتا ہے کہ قاضی صاحب نے ایک اڑتا تیر جو ہے نا وہ پکڑ لیا ہے، اور وہ تیر ان کو کافی تکلیف دینے والا ہے. باقی اگلی بات آپ کو سمجھ آئے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. ہر چیز جو ہے اس میں موجود ہے، اور اس میں آرڈر جو ہے، جو مطلب جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی قیادت میں جو 8 ججز نے دیا تھا، ہر بات انہوں نے لکھی ہوئی ہے. اگر کسی کو بھی اس آرڈر کے حوالے سے کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی تو 8 ججز کے چیمبرز میں آ کے آپ یہ بات پوچھ سکتے ہیں. ادروائز انہوں نے سب کچھ اس میں لکھ دیا ہوا ہے. تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ. تو آج تک کے لیے بس اتنا ہی. مزید اگلے بلاگ میں آپ کو مزید اپڈیٹ سے میں آگاہ کروں گا. تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا، اپنے چینل کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ملاقات ہوتی ہے جی اگلے بلاگ میں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.